الیکٹروتھیرپی ہیں جن کا مشاعرہ انہوں نے حکم دیا ہے اسلام کی نظم کا. تو میں بالکل میں اس کو بھی ہمیشہ جب بھی سناتی ہوں بڑی دل سے سناتی ہوں, متاثر ہوں, سمجھنے کی کوشش کرتی ہوں. باقی میرے اور اس کے بیچ کا معاملہ ہے, میرے پہ جو الزام لگے لگے وہ اس کے میرے بیچ کا معاملہ ہے. میں نے جو محسوس کیا وہ آپ تک پہنچا, جو سنیے گا. جو انسان کو جینے کا انداز سکھاتا ہے, سانسوں کی آمد کا گہرا راز بتاتا ہے, جو سمجھاتا ہے دنیا کیسے ایجاد ہوئی, کس غلطی سے خارج آدم کی فریاد ہوئی, جو یہ کہتا ہے دنیا کو ایک سزا سمجھو, اپنے ہونے میں اللہ کی صرف رضا سمجھو, جو یہ کہتا ہے کہ جو کچھ بھی ہے فانی ہے, کہتے ہیں ہم جسے قیامت وہ تو آنی ہے, کیسے ہوتی صبح کیسے شام بتاتا ہے, وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہتا ہے, وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہتا ہے. آج جہاں میں دیکھو تو ہر اور برائی ہے, اور بدی سے نیکی کی گھنگھور لڑائی ہے, دنیا نے دولت کو اپنا دھرم بنایا ہے, اور گناہوں کو ہی اپنا کرم بنایا ہے, کس کو ہے پرواہ فرائض اور اصولوں کی, دنیا یاد رہی بھولے ہر بات وہ نبیوں کی, ذات پات میرا تیرا دنگے مارا ماری, ارے فیصلے کے دن کی بھی کر لو تیاری, ایک رستہ ہے جو جنت کی راہ دکھاتا ہے, وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہتا ہے, وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہتا ہے. جہاں برائی ختم شروع اسلام وہاں سے ہے, اپنے بندوں کو اس کا پیغام وہاں سے ہے, ایک مکمل جس نے یہ قانون بنایا ہے, اس نے اپنے بندوں کو ہر گام سکھایا ہے, کیسے جینا ہے تم کو اور کیسے مرنا ہے, اس دنیا میں رہ کر کیا کرنا نہ کرنا ہے, اور اچھی باتوں کا حکم ہمیں جو دیتا ہے, اور آخرت بنوا دے یہ دین ہی ایسا ہے, جو انسان کو ایک کامل انسان بناتا ہے, وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہتا ہے, وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہتا ہے. دنیا میں آئے ہو تو انسان بنو پہلے, جس کی امت میں ہو اس کی راہ چلو پہلے, دنیا میں آئے ہو تو انسان بنو پہلے, جس کی امت میں ہو اس کی راہ چلو پہلے, اس کی فرما برداری کا نام محبت ہے, یہی عقیدہ کہلائے اور یہی عبادت ہے, وید ہو یا توریت ہو, انجیل ہو یا قرآن, لیکن دین فطرت دین قیم اک ہے, ہاں جو اس پر الزام لگائیں گے پچھتائیں گے, جب دوزخ کی تکلیفوں کو سہنا پائیں گے, جو سچا ایمان یقین اور علم بڑھاتا ہے, وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہتا ہے, وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہتا ہے, وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہتا ہے. جو حضرت نوح پر اترا اسلام وہی تو ہے, آپ محمد تک پہنچا اسلام وہی تو ہے, ذکر ہے جس کا ویدوں میں اسلام وہی تو ہے, اور قرآن کی سوروں میں اسلام وہی تو ہے, جو سمجھایا نبیوں نے اسلام وہی تو ہے, دی اصلاح حدیثوں نے اسلام وہی تو ہے, جو ایمان مجمل ہے اسلام وہی تو ہے, اور ایمان مفصل ہے اسلام وہی تو ہے, جو کلمہ طیب پہلے پہل پڑھاتا ہے, وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہتا ہے, وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہتا ہے. میں نے سوچا بت کو پوجوں روح نہیں مانی, اس کو پوجوں اس کو پوجوں کیا ہے من مانی, کرسی پوجا دولت پوجا اور پشو پوجا, تھر پوجا ور کی پوجا اور لہو پوجا, جو کچھ ہے بس ایک وہی, بس ایک وہی نادان, انسان کو بھگوان سمجھنا ہے اس کا اپمان, اس سے تو بہتر ہے کہ تم خود کو پہچانو, بدی گناہوں
سے بچ جاؤ بات میری مانو، جس کے ذریعے انسان اجر دعائیں پاتا ہے وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہاتا ہے، وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہاتا ہے۔ اب دیکھیے آخری دو بند جو چیزیں مجھے متاثر کرتی ہیں، اس مذہب میں دنیا کا ہر راز نمایاں ہے، جینے سے مرنے تک کا ہر طور سکھایا ہے، اس مذہب میں دنیا کا ہر راز نمایاں ہے، جینے سے مرنے تک کا ہر طور سکھایا ہے، ہے پابندی قلم و روزوں اور نمازوں کی، حج لازم ہے اور لکھی فہرست زکاتوں کی، انسان کے ہر ایک عمل کی لاکھ دعائیں ہیں، ایک ایک سورہ میں اللہ کی لاکھ شعائیں ہیں، جیسے ماں بچے کو اچھی بات سکھاتی ہے، عقلی ہوئی توحید سمجھ ایمان بناتی ہے، اور ہدایت جس کو دے مالک وہ پاتا ہے، وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہاتا ہے، وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہاتا ہے۔ اور آخری بند دیکھیے، اس میں ہے تہذیب صداقت اور وفاداری، گھونگٹ آنچلنے کی لجا اور پردہ داری، عزت غیرت ایک سلیقہ اور بھلائی ہے، مضبوطی بہبودی ظاہر صرف خدائی ہے، یہ تو بس اعمال ادب اخلاق نفاست ہے، شرک نہیں ہے کفر نہیں ہے صرف اطاعت ہے، بڑے بزرگوں کی عزت ماں والد کا سمان، بچوں کو بچپن سے دکھلا دے رہا ہے قرآن، اسی لیے یہ دھرم حیا کے دل کو بھاتا ہے، وہ ہے سچا مذہب جو اسلام۔ کیا کہنے، واہ واہ لتا حیا صاحبہ، زندہ باد، بڑی محبت سے آپ کو لوگوں نے سنا۔